आप देख रहे हैं i+ टीवी, बेहतर जिंदगी के लिए। लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हम आपके मेज़बान मोहम्मद हाशिम ईद उल अज़हा से मुताल्लिक लाइव क्वेश्चन आंसर प्रोग्राम हम आपके सामने लेकर के हाजिर हैं। इस प्रोग्राम में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। नाजरीन, i+ टीवी की एक खुसूसियत रही है कि दीनी मसाइल में आवाम की सहूलियत के लिए वक्तन फ़वक्तन ऐसे मौक़े फराहम करता रहा है जिसमें आप जुड़ करके अपने मसाइल का हल जान सकते हैं, किताब व सुन्नत की रोशनी में दीनी रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। इसी को मद्देनज़र रखते हुए हमारे दरमियान हर दिल अजीज मोहतरम मुकर्रम शेख मोहतरम दुक्तूर मोहम्मद नसीम हफिज़हुल्लाह हमारे साथ जुड़ते हैं। शेख का हम इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि शेख हमारे और आपके लिए नाजरीन के लिए कोई तारुफ की मोहताज नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह शेख मोहतरम जामिया इस्लामिया सलफिया से फरागत हासिल की है और उसके बाद मदीना मुनव्वरा में जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा में आपने PhD की डिग्री हासिल की है और आपका खुसूसी फ़न फ़िक़्ह इस्लामी है जिसमें आपने डॉक्टरेट की तालीम हासिल की है और डिग्री हासिल की है। अल्हम्दुलिल्लाह शेख मोहतरम दीनी मसाइल में हम तमाम लोगों की रहनुमाई करते रहे हैं, हमेशा रहनुमाई करते हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि i+ टीवी पर कई प्रोग्राम से शेख के आपके सामने हम पेश कर चुके हैं। शेख मोहतरम हमेशा दीनी मसाइल में एक बेहतरीन रहनुमाई देने वाले होते हैं। हमेशा किताब व सुन्नत की रोशनी में बहुत सारे उसूली मसाइल आपके सामने रखते हैं जिसके ज़रिए से हम सिर्फ कुछ खास मसाइल ही नहीं बल्कि बहुत सारे वो उमूमी मसाइल जो होते हैं उन उसूल की रोशनी में हल कर सकते हैं हम। और तो शेख मोहतरम का हम ज़्यादा टाइम न लेते हुए बल्कि हम शेख मोहतरम से रिक्वेस्ट करेंगे कि शेख आप अपने प्रोग्राम की इब्तिदा करें और कुछ तमहीदी कलिमात कहें। तो इस प्रोग्राम का फॉर्मेट ये होगा कि इंशाअल्लाह शेख मोहतरम कुछ तमहीदी कलिमात आपके सामने रखेंगे, उसके बाद ही हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ लोगों के सवालात लेंगे और उसके जवाबात शेख इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। तो आइए हम बिला ताखीर शेख मोहतरम से गुजारिश करते हैं कि शेख अपने तमहीदी कलिमात हमारे सामने रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुहतरम नाज़रीन किराम, जैसा कि मेज़बान मुहतरम ने आपके सामने अर्ज़ किया कि हमारा ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह कुर्बानी के मसाइल से मुताल्लिक़ होगा। हम इस वक्त ज़िलक़ादा के महीने में हैं। अरबी साल का ये 11वां महीना है। इस वक्त हम ज़िलक़ादा के महीने में हैं और अनक़रीब ही 1-2 हफ्ते के बाद ज़िलहिज्जा का महीना शुरू हो जाएगा और इसी महीने के अंदर हम कुर्बानी पेश करते हैं या कुर्बानी की जो सुन्नत है हमारी शरीयत के अंदर हम उस पर अमल करते हैं। कुर्बानी से मुताल्लिक़ बहुत सारे मसाइल हैं जिनका जानना हमारे लिए ज़रूरी होता है। बहुत सारे इश्कालात, बहुत सारे सवालात लोगों के जहन में आते हैं और इन्हीं मसाइल को, इन्हीं मामलात को सामने रखते हुए ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया है कि चूँकि कुर्बानी का मौसम हमारे सामने है, बहुत सारे लोगों के पास सवालात होंगे कुर्बानी के जानवर से मुताल्लिक़, उसके अहकामात से मुताल्लिक़ और दीगर बेशुमार मसाइल हैं जिनके मुताल्लिक़ लोगों के पास सवालात होते हैं और उन्हें फौरी जवाब की ज़रूरत होती है। तो इसी के पेश नज़र ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया है। इंशाअल्लाह हम हफ्ते में 2 दिन आपके सामने हाजिर होंगे और कोशिश करेंगे कि आपके सवालात के जवाबात आपके सामने हत्तल मक़दूर
کتاب و سنت کی روشنی میں پیش کرنے کی کوشش کریں۔ ناظرین کرام، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ابھی ذی الحجہ کا مہینہ شروع نہیں ہوا ہے۔ ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہوتے ہی ہم قربانی والے مہینے میں داخل ہو جائیں گے۔ آج کی اس افتتاحی مجلس میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ ڈائریکٹ قربانی کے مسائل پر آنے سے پہلے ذی الحجہ کا جو پہلا عشرہ ہے، ذی الحجہ مہینے کا جو پہلا عشرہ ہے، اس عشرے سے متعلق کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں، کیونکہ ذی الحجہ کا جو پہلا عشرہ یا ذی الحجہ مہینہ کے پہلے جو 10 ایام ہیں، ان ایام کو خاص اہمیت حاصل ہے ہماری شریعت کے اندر۔ وہ سال کے دیگر ایام کی طرح سے نہیں ہیں، بلکہ ان 10 ایام کی جو ذی الحجہ کے مہینے کے شروع میں آتے ہیں، وہ خاص اہمیت اور خاص خصوصیت اور خاص فضیلت کے حامل ہیں۔ اسی لیے مناسب ہے کہ ہم اپنی گفتگو کی ابتدا انہی 10 ایام سے متعلق کریں۔ ناظرین کرام، ذی الحجہ کا جو پہلا عشرہ ہوتا ہے وہ بہت ہی افضل عشرہ ہے، اور اس کو ایک خاص مقام حاصل ہے مختلف اسباب کی وجہ سے۔ ذی الحجہ کے پہلے مہینے کی بہت ساری فضیلتیں ہیں۔ ہم ان فضیلتوں پر سب سے پہلے گفتگو کرنا چاہیں گے تاکہ ہم اپنے ناظرین کو یہ بتا سکیں کہ یہ ایام جو ہمارے سامنے آنے والے ہیں یہ کوئی عام ایام نہیں ہیں، یہ ایام خاص اہمیت کے حامل ہیں۔ لہٰذا ان ایام کو عام دنوں کی طرح سے آپ نہ لیں، بلکہ ان ایام کو وہ اہمیت دیں، اس کی فضیلت کو سمجھیں، اور ان ایام کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کی آپ کوشش کریں۔ سامعین کرام، ذی الحجہ کے مہینے کے جو پہلے 10 دن ہے یا جو پہلا عشرہ ہے، اس کی بہت ساری خصوصیات ہیں۔ اس کی ایک پہلی بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے سال میں جو 12 مہینے بنائے ہیں، ان 12 مہینوں میں اللہ رب العالمین نے 4 مہینے حرمت والے مہینے بنائے ہیں۔ 4 مہینے حرمت والے ہیں، اور جو حرمت والے مہینے ہیں ان کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ ان حرمت والے مہینوں کا خاص طور سے احترام کرنے کا اور ان میں منکرات اور معاصی سے دور رہنے کا حکم دیا گیا ہے، اور انہی 4 محرم یا 4 حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ذی الحجہ کا مہینہ ہے، اور اسی ذی الحجہ کے مہینے کا کے پہلے عشرے سے متعلق ہم بات کر رہے ہیں۔ تو جو یہ پہلا عشرہ ہے یہ اللہ رب العالمین کے حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینے کا پہلا عشرہ ہے، تو یہ اس کی ایک فضیلت ہے۔ اسی طرح سے ذی الحجہ کے پہلے عشرے کی ایک فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے حج کے لیے چند مہینوں کو خاص کیا ہے، جن کو اشہر حج کہا جاتا ہے، یعنی حج والے مہینے۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الحج اشہر معلومات، الحج اشہر معلومات، حج یہ کچھ متعین مہینوں کے اندر حج ہوتا ہے، اور یہ جو حج والے مہینے ہیں وہ ہیں شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ۔ بعض علماء نے ذی الحجہ کے 10 ایام کو مانا ہے، بعض علماء نے ذی الحجہ کا کہ پورے مہینے کو اشہر حج میں شمار کیا ہے، اور یہی صحیح بات ہے کہ ذی الحجہ کا پورا مہینہ، پورے مہینے کا شمار اشہر حج میں ہوگا۔ تو حج جو کہ اسلام کا ایک اہم رکن ہے، اس رکن کی ادائیگی اسی عشرے کے اندر ہوتی ہے۔ اس رکن کی ادائیگی یا اس رکن کے بیشتر اعمال اسی عشرے کے اندر ادا کیے جاتے ہیں۔ تو اس عشرے کی فضیلت کے لیے یہ ایک بہت بڑی چیز ہے کہ اسی عشرے کے اندر حج شروع ہوتا ہے، اور حج کے بیشتر اور اہم اعمال اسی عشرے کے اندر ادا کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے ذی الحجہ کے پہلے عشرے کی ایک بہت بڑی فضیلت ہے، وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من هذه العشر،
सुभान अल्लाह, इससे बड़ी और कोई फजीलत हो नहीं सकती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि पूरे साल के अंदर जितने अय्याम हैं, इन 10 अय्याम से ज्यादा अफजल अय्याम और कोई नहीं है जिनमें अल्लाह रब्बुल आलमीन को अमल सालेह पसंद हो। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन को नेकियां जिस कदर इन 10 अय्याम के अंदर पसंद हैं, साल के किसी और महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन को उस कदर पसंद नहीं है। यानी सबसे ज्यादा पसंदीदा नेकी वो है जो इन 10 अय्याम के अंदर की जाए। बहुत सारे नाजरीन के दिमाग में एक सवाल आ सकता है कि रमजान का महीना इतना अफजल महीना है, इतनी फजीलत वाला महीना है, खास तौर से रमजान का जो आखिरी अशरा होता है वो उस आखिरी अशरे की खास फजीलतें हैं। तो क्या ये जो पहला अशरा है जिलहिज्जा का, ये ज्यादा अफजल है या रमजान के महीने का जो आखिरी अशरा है वो ज्यादा अफजल है? इसका जवाब ये है, जिसको कि शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया वगैरह ने बयान किया है, कि अगर दिन को देखा जाए, दिन को, तो दिन इस पहले अशरे के जो अय्याम हैं, जो दिन हैं, वो ज्यादा अफजल हैं। और अगर रातें देखी जाएं तो रातें रमजान के आखिरी अशरे की रातें ज्यादा अफजल हैं। तो दिन जिलहिज्जा के महीने का पहले अशरे के अय्याम यानी दिन ज्यादा अफजल हैं, और रमजान के महीने का जो आखिरी अशरा है उसकी रातें ज्यादा अफजल हैं। तो ये बहुत बड़ी फजीलत है इस अशरे की, कि इस अशरे के अंदर कोई भी नेकी किया जाए, वो नेकी अल्लाह रब्बुल आलमीन के अंदर साल के बाकी अय्याम में की जाने वाली नेकियों से अफजल है। इसी तरह से इन 10 अय्याम की एक फजीलत ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन अय्याम के बारे में इरशाद फरमाया, लियशहदू मनाफिअ लहुम व यज़कुरु स्मल्लाहि फी अय्यामिन मालूमातिन अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम। इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी इबादत और अपने जिक्र व अज़कार और बहुत सारे दुनियावी और उखरवी फायदे के हुसूल की जो बात की है वो इन्हीं 10 अय्याम के अंदर की है। तो जो अय्याम मालूमात हैं, जैसा कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की तफसीर है कि इस आयत के अंदर अय्याम मालूमात जिसका कि इस आयत के अंदर जिक्र है, उससे मुराद जिलहिज्जा का पहला अशरा है। इसी तरह से इसकी एक फजीलत इस अशरे की ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस अशरे की कसम खाई है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात सबसे अजीम है, और जो इतनी अजीम जात है, जब किसी चीज की कसम खाएगी वो जात, तो जिस चीज की कसम खा रही है वो जात, उस चीज की अजमत की भी ये दलील है। अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी मामूली चीज की कसम नहीं खाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन के कसम खाने का मतलब ये है कि वो चीज बहुत ज्यादा अहम है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन 10 अय्याम की कसम खाई है। इरशाद है कि वल फज्र व लयालिन अश्र, कसम है फज्र की और कसम है 10 रातों की। तो मुफस्सिरीन ने जिक्र किया है कि इन 10 रातों से मुराद जो पहला अशरा है जिलहिज्जा का, उस पहले अशरे की रातें हैं। इसी तरह से इस पहले अशरे की एक बहुत बड़ी फजीलत ये है कि इसी पहले अशरे के अंदर यौम अरफा होता है। यौम अरफा होता है जो कि हज का सबसे अहम रुकन है, और उस दिन हुज्जाजे किराम मैदान अरफा के अंदर वकूफ करते हैं, जो कि हज का इंतहाई अहम रुकन है। और यौम अरफा की बहुत सारी फजीलतें हैं। यौम अरफा के अंदर इबादत करने की, यौम अरफा के अंदर जिक्र व अज़कार करने की, यौम अरफा के अंदर दुआ करने की बहुत ज्यादा फजीलत है, और ये फजीलत वाला दिन इसी अशरे के अंदर है। इसी तरह से इस अशरे की एक और फजीलत ये है कि इसी अशरे के अंदर यौमुन नहर आता है। यौमुन नहर यानी कुर्बानी का दिन, जिस दिन हम कुर्बानी पेश करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, वो दिन इसी अशरे के अंदर आता है, यानी जिलहिज्जा की 10वीं तारीख। और यौमुन नहर के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन
یوم النحر اللہ رب العالمین کے نزدیک سال کے اندر سب سے عظیم دن ہے. اعظم ایام عند اللہ یوم النحر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے عظیم دن یوم النحر ہے، اور سال کا جو سب سے عظیم دن ہے وہ اسی عشرے کے اندر آتا ہے جس کے اندر ہم قربانی پیش کرتے ہیں. اسی طرح سے اس عشرے کی ایک خاصیت یہ ہے جو کہ سال کے اندر کسی بھی دن کے اندر یا کسی بھی دوسرے مہینے کے اندر جمع ہونا ممکن نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ اسلام کے جو 5 ارکان ہیں، اسلام کے جو 5 ارکان ہیں، اللہ تعالیٰ کی توحید اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دینا، اور نماز قائم کرنا، زکوٰۃ دینا، حج کرنا اور روزہ رکھنا، یہ جو 5 اسلام کے ارکان ہیں، ان ارکان کا ان 10 ایام کے علاوہ کسی اور عشرے کے اندر جمع ہونا ایک ساتھ یہ ممکن نہیں ہے. تو اسلام کے جو 5 ارکان ہیں وہ 5 ارکان اس عشرے کے اندر جمع ہو جاتے ہیں. انسان جو ہے حج کرتا ہے، تلبیہ پکارتا ہے. انسان جو ہے تکبیر پکارتا ہے اگر حج پہ نہیں گیا ہوا ہے، تو یہ توحید ہے. انسان نماز پورے سال پڑھتا ہے، اس عشرے کے اندر بھی پڑھتا ہے. اسی طرح سے اگر کسی کے مال کے اندر زکوٰۃ کی مدت انہی ایام میں پوری ہو رہی ہے تو اپنے مال کی زکوٰۃ دیتا ہے. اور اسی طرح سے اسی عشرے کے اندر اسلام کا 5واں رکن حج، اسی میں اس کی ادائیگی ہوتی ہے. اور اسی عشرے کے اندر جو ہے انسان نفلی روزے رکھ سکتا ہے. تو اسلام کے جو 5 ارکان ہیں، ان 5 ارکان کا سال کے کسی اور عشرے کے اندر جمع ہونا یہ ممکن نہیں ہے. جو باقی 4 ارکان ہیں وہ تو جمع ہو سکتے ہیں لیکن حج نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ اس عشرے کی ایک خاص خصوصیت اور خاص فضیلت ہے. اس کے علاوہ بہت ساری خصوصیات ہیں جن کا حامل ہے ذی الحجہ کا یہ پہلا عشرہ. اب سوال یہ ہے کہ جب یہ پہلا عشرہ اتنا اہم ہے تو ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ اس عشرے کے اندر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یہ سوال سب سے اہم ہے. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اس عشرے کی جو فضیلت ہے اس فضیلت کو سمجھنا چاہیے، کیونکہ جب ہم کسی چیز کی فضیلت کو سمجھیں گے اور اس کا علم ہمارے پاس ہوگا تبھی ہم اس کی اہمیت ہمارے نزدیک ہمارے دلوں کے اندر ہوگی اور تبھی ہم اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے. تو ہمیں اس عشرے کی فضیلت کو سمجھنا چاہیے، اس کو محسوس کرنا چاہیے، اس کا ادراک کرنا چاہیے. دوسری بات، یہ جو عشرہ آنے والا ہے ہمیں اپنے آپ کو نفسیاتی طور سے اس عشرے کے لیے تیار کرنا چاہیے، اور ہمیں ہمارے دل کے اندر اس بات کی خوشی ہونی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عشرے تک پہنچائے. تو گویا کہ ہمیں اس عشرے کا انتظار کرنا چاہیے اور ہمیں اس بات کی خوشی ہونی چاہیے کہ وہ عشرہ فضیلت والا عشرہ آ رہا ہے جس کو کہ ہم پانے والے ہیں، اور اپنے آپ کو مختلف طرح کی نیکیاں کرنے کے لیے تیار کرنا چاہیے. اسی طرح سے جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس عشرے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس عشرے کے اندر نیک اعمال اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ پسند ہیں بقیہ دوسرے ایام کے مقابلے میں. اب اس عشرے کے اندر سب سے نیک عمل کیا ہو سکتا ہے؟ اس عشرے کے اندر سب سے نیک عمل ہے اسلام کے جو فرائض ہیں ان فرائض کی ادائیگی. باقی بہت سارے اعمال ہو سکتے ہیں لیکن سب سے اہم عمل ہے فرائض کی ادائیگی، چاہے وہ نماز کی ادائیگی ہو یا جو دیگر فرائض ہیں ان کی ادائیگی ہو. سب سے افضل عبادت کسی فرض عبادت کو ادا کرنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جو کہ حدیث قدسی ہے جس میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ ما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ، کہ بندہ جو نیکیاں کر کے میرا تقرب حاصل کرتا ہے ان نیکیوں میں سب سے محبوب ترین نیکی میرے نزدیک وہ ہے جو میں نے اس کے اوپر فرض کیا ہے. تو اس پہلے عشرے کے اندر ہمیں فرائض کی ادائیگی کا خاص اہتمام کرنا چاہیے، خاص طور سے نمازیں.
ہمیں کسی بھی طرح کی سستی ہمارے اندر نہیں ہونی چاہیے. نمازوں کی ادائیگی تو پورے سال واجب ہے، لیکن اس عشرے کے اندر ہمیں اس کا خاص اہتمام کرنا چاہیے. اول وقت میں پڑھنا، با جماعت پڑھنا، زیادہ خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھنا، ان تمام چیزوں کی جو ہے ہمیں ان پر دھیان دینا چاہیے اور اس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا کہ اس عشرے کے اندر ہر طرح کی نیکی کرنا یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ترین ہے، تو کسی نیکی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص نہیں کیا. تو اس عشرے کے اندر جتنی بھی نیکیاں ہم سے ہو سکتی ہیں وہ نیکیاں ہمیں کرنی چاہیے. فرائض کی ادائیگی کے بعد نفلی نمازیں پڑھنا، اسی طرح سے اس عشرے کے اندر کثرت کے ساتھ روزہ رکھنا، اس عشرے کے اندر صدقہ کرنا، غریبوں اور مسکینوں پر خرچ کرنا، اس عشرے کے اندر ذکر و اذکار کرنا، اس عشرے کے اندر قرآن کی تلاوت کرنا، غرضے کی نیکیوں کی جتنی بھی شکلیں ہیں وہ تمام شکلیں اس حدیث کے اندر داخل ہیں. تو اس عشرے کے اندر اگر ہم کوئی نیکی کر رہے ہیں تو بقیہ سال کے بقیہ ایام میں نیکی کرنے کے مقابلے میں اس کی اہمیت اللہ رب العالمین کے نزدیک زیادہ ہے. تو لہٰذا یہ جو عشرہ آ رہا ہے ہمیں اس عشرے کے اندر جتنا بھی میسر ہو، جتنا بھی آسانی کے ساتھ ہم روزہ رکھ سکتے ہیں ہمیں روزہ رکھنا چاہیے، نفلی روزے رکھنے چاہیے اور نمازیں کثرت کے ساتھ پڑھنی چاہیے اور دیگر عبادتوں کا اہتمام کرنا چاہیے. اسی طرح سے اسی عشرے کے اندر جیسا کہ میں نے عرض کیا یوم عرفہ ہوتا ہے. یوم عرفہ کے روزے کی بہت زیادہ فضیلت ہے. یوم عرفہ وہ دن جس دن حجاج کرام میدان عرفات کے اندر وقوف فرماتے ہیں، تو اس دن کا روزہ رکھنا، اس کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنہ التی قبلہ والسنہ التی بعدہ، کہ اگر کوئی یوم عرفہ کا روزہ رکھتا ہے تو مجھے اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ ایک سال پچھلا اور ایک سال اگلا گناہ اللہ رب العالمین اس کے بدلے میں معاف کر دے گا. تو یوم عرفہ کے روزے کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے. یہاں پہ ایک بات بتا دینا بہت اہم ہے کہ جب یوم عرفہ کے روزے کی بات کی جاتی ہے تو جیسے ہم ہندوستان کے اندر ہیں یا دنیا کے کسی اور ملک کے اندر ہیں تو یوم عرفہ سے مراد 9 ذی الحجہ ہے. 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھنا ہے، نہ کہ سعودیہ کے اعتبار سے 9 ذی الحجہ کا روزہ، بلکہ ہم جہاں پہ ہیں وہاں کے اعتبار سے 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھنا. کیونکہ اگر ہم یہ کہیں کہ سعودیہ کے اعتبار سے ہم 9 ذی الحجہ کو یا جس دن حجاج کرام میدان عرفات کے اندر وقوف کرتے ہیں اس دن روزہ رکھیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہماری شریعت ہر زمانے اور ہر مکان ہر طرح کے لوگوں کے لیے جو ہے قابل تطبیق نہیں ہے. کیونکہ آج سے بہت سالوں پہلے 40 50 100 200 سال پہلے ہندوستان میں یا دنیا کے دوسرے ممالک میں آپ کو اس بات کی خبر نہیں ہو سکتی تھی کہ حجاج کرام میدان عرفات کے اندر کس دن وقوف کر رہے ہیں. یہ پہلی بات. لہٰذا ہماری شریعت جو ہے ہر زمانے کے لیے ہے. ایسا نہیں ہے کہ بعض زمانے کے لیے آج کے دور میں ہمیں معلوم ہے کہ حجاج کرام عرفات کے اندر کب وقوف کر رہے ہیں، لیکن اب سے پہلے 40 50 100 سال پہلے یہ چیز نہیں معلوم ہوتی تھی. تو اگر ہم اسے یوم عرفہ یعنی عرفات کے اندر حجاج کرام کے وقوف کے دن کے ساتھ ہم خاص کر دیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ جو حکم ہے یہ صرف آج کے لیے ہے، پہلے کے لیے نہیں تھا، جبکہ ایسا یہ نہیں ہے. دوسری بات یہ آپ یہ اصول یاد رکھیں کہ ہر کسی بھی عبادت کا تعلق، ہر وہ عبادت جس کا تعلق زمانے سے ہے، وقت سے ہے، اس عبادت کا تعلق مکہ اور مدینہ اور سعودیہ سے نہیں ہے. ہر وہ عبادت جس کا تعلق وقت سے ہے اس کو مکہ اور مدینہ سے جوڑ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا. اگر کسی عبادت کا تعلق کسی مکان جگہ سے ہے اور وہ عبادت مکہ اور مدینہ کے اندر ہی ادا ہو سکتی ہے تبھی اسے مکہ اور مدینہ سے جوڑا جا سکتا ہے، ورنہ ہماری شریعت کے اندر کوئی بھی ایسی عبادت نہیں ہے جس کو مکہ مدینہ سے جوڑ کر کے دیکھا جا رہا ہو اگر اس کا تعلق وقت سے ہے. تو یوم عرفہ کا جو روزہ ہے اس کا تعلق وقت سے ہے، مکان سے نہیں ہے.
ایک سوال بعض لوگوں کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ جب اس کا تعلق یوم عرفہ کے اندر حجاج کرام کے وقوف سے نہیں ہے اس کا تعلق، تو پھر اسے یوم عرفہ کیوں کہا گیا؟ یوم عرفہ بھائی اس کو کیوں کہا گیا؟ عرفہ کی طرف اس کی اضافت یا اس کی نسبت کیوں کی گئی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ عربوں کی یہ عادت ہے کہ اگر کوئی دن بہت اہم ہوتا ہے ان کے ہاں تو اس دن کو اسی نام سے وہ یاد کرنے لگتے ہیں۔ تو عرفہ کا دن یہ ایک بہت بڑا دن ہے اور یوم عرفہ یہ نام انہی لوگوں کا رکھا ہوا ہے، وہاں کے جو لوگ ہیں انہی کا نام یہ رکھا ہوا ہے یوم عرفہ۔ تو ذی الحجہ کی جو 9 تاریخ ہے، چونکہ وہ بہت اہم دن ہے اور اس دن حجاج کرام میدان عرفات کے اندر وقوف کرتے ہیں، اس لیے اس کی اہمیت کے پیش نظر اپنی عادت کے مطابق اس کا نام یوم عرفہ رکھ دیا گیا، ورنہ یوم عرفہ کے روزے کا تعلق میدان عرفات سے نہیں ہے۔ تو بہت سارے مسائل ہو گئے ہیں الحمدللہ، اگر اجازت دیں تو لوگوں کے سوالات لے لیں۔ جی فرمائیں۔ اسی طرح سے اس پہلے عشرے کے اندر جو کرنے والے اہم اعمال ہیں ان میں سے سب سے اہم عمل ہے قربانی کرنا، اور انشاءاللہ ہماری آگے کی مجلسوں میں قربانی کے مسائل کے سلسلے میں گفتگو چلتی رہے گی، اور قربانی بھی اسی پہلے عشرے کے اندر شروع ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جیسا کہ میں نے عرض کیا، جتنی بھی نیکیاں ہیں، نیکیوں کی جتنی بھی قسمیں ہیں، کسی قسم کی تخصیص کیے بغیر ہر نیکی کو اس عشرے کے اندر انجام دینا اللہ رب العالمین کے نزدیک سال کے دیگر ایام میں کی جانے والی نیکیوں کے مقابلے میں زیادہ محبوب ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب لوگوں کو توفیق دے، اور اللہ رب العالمین ہماری عمر میں اتنی برکت دے کہ ہم جو آنے والا پہلا عشرہ ہے ذی الحجہ کا کے مہینے کا، اس عشرہ تک ہم پہنچ سکیں۔ جی آمین، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ ناظرین، میں ایک فارمیٹ کے اعتبار سے ایک بات یہ آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ بھی ہم سے سوالات کرنا چاہتے ہیں وہ چیٹ کے بجائے اس ٹیم میں جڑ کر کے سوالات کریں، ہم ان کے سوال کو جلدی میں انشاءاللہ لیں گے اور ترجیحات دیں گے ان کو۔ تو آئیے ہم سب سے پہلے ایڈ کرتے ہیں اور شیخ محترم کے سامنے رکھتے ہیں۔ محمد یوسف کر کے بھائی ایڈ ہوئے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر میرا ایک سوال ہے کہ نماز کے تعلق سے کہ پہلے رکعت میں 7 جائز تکبیر کہی گئی اور دوسرے میں 5 نہیں کہی گئی، سادھارن طریقے سے نماز پڑھا دی گئی، تو کیا نماز دہرانی پڑے گی یا ہو گیا؟ بھائی کا تعلق جو ہے صلاۃ العیدین سے متعلق ہے غالباً۔ جی عید اور بقرعید کی نماز کے اندر جو تکبیرات زوائد کہی جاتی ہیں ان سے متعلق ان کا سوال ہے۔ تو میرے بھائی، جو تکبیرات زوائد ہیں، 7 تکبیریں پہلی رکعت میں اور 5 تکبیریں دوسری رکعت میں، وہ جو تکبیرات ہیں ان کا جو حکم ہے وہ استحباب ہے، مستحب ہے، وہ تکبیریں سنت ہیں۔ اگر وہ تکبیریں چھوٹ گئیں یا آپ نے جان بوجھ کر بھی چھوڑ دیں تو آپ کی نماز ہو جائے گی، ان تکبیرات کا جو اجر ہے وہ اجر آپ کو نہیں ملے گا، لیکن آپ کی نماز ہو جائے گی، نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جی محمد یوسف بھائی، آپ کو امید ہے کہ جواب مل گیا ہوگا کہ شیخ کا کہنا ہے کہ نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جی جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک فار کمنگ۔ آپ ایسے ہی ہمارے اس ٹیم میں جڑتے رہیں اور اپنے سوالوں کو پوچھتے رہیں، ہمارے شیخ انشاءاللہ آپ کے سوالوں کا جواب دیں گے۔ میں ابرار احمد کو ایڈ کر رہا ہوں، اگر سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں۔ ابرار احمد۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا سوال یہ ہے کہ اب ہمیں حصے داری دیتی نا، قربانی کو جو خسائی لوگ رہتے ہیں انہوں حصہ لیتی ہیں تو ہمیں دے ڈالتے ہیں ان کو ایک اماؤنٹ ہے، اب انہوں کیسی کہیں کٹ رہی ہیں، کیا کٹتے ہیں، مطلب رہتا نا اس کے، کیا انہوں پابندی سے کر رہی نہیں کریں پھر بھی ہمیں ثواب ملتا ہے کیا؟ وہ نیت سے ہمیں دے ڈالے تو پیسے بول کو میرا سوال واضح ہے شیخ آپ کے نزدیک؟ تھوڑا زبان جو ہے تھوڑی سی اردو دوسری طرح سے ہے تو میں بہت اچھے سے نہیں سمجھ سکا، آپ اس کو مجھے صرف سوال واضح ایک بار میں بول دیتا ہوں، پھر سے میں ایک بار بولتا ہوں آپ کو۔ اب یہ حصے داری رہتے نا قربانی کے ٹائم کو، وہ ٹائم کو ہمیں ان کو ایک اماؤنٹ دیتے اس سے کیوں ہمارے طرف سے، اب انہوں کیا کرتے، چند علاقے میں ایسا گائے کو کاٹنا پابندی رہتی،
तो उन्होंने क्या करते, सुबह ही फजर से पहले काट कर उन्होंने रख देते, आके बाद तुम्हें हिस्से ले लो। अब वो गई को हमें नहीं देख को रहते कैसी रहती है, मतलब कुछ कटा वटा रहता है नहीं, अच्छी रहती है करके बोल के, तो क्या हमें हमारा जो हम देती नीयत से वो कबूल होती क्या बोल को, कि चेक करना कि गई भी कैसी है बोल को, वो है मेरा सवाल। हाँ, अब वाज़े है सवाल आपका। जी जी। भाई का सवाल जो है कुर्बानी से मुताल्लिक है कि जैसे देखिए कुर्बानी करने की दो सूरत है, एक ये कि आप खुद से करें, जी आप खुद से करें, जानवर खरीदें खुद से करें। दूसरी सूरत ये है कि आप किसी को वकील बना दें, आप या तो उसको जानवर खरीद के दे दें, वो ले जा करके कर देगा, या आपने उसको पैसा दे दिया कि मेरे जो है जानवर खरीद करके कुर्बानी कर दिया, तो इसको तवकील बोलते हैं, वकील आपने बना दिया। और वकील बनाना, कुर्बानी के अंदर वकील बनाना किसी दूसरे को कुर्बानी करने के लिए ये जायज है, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हजरत अली को जो है तवकील किया था कुर्बानी करने के लिए। तो वकील बनाना ये दुरुस्त है, बस आपको ध्यान इतना रखना है कि आप जिसको वकील बना रहे हैं, जिसके पास अमाउंट जमा कर रहे हैं, आप ये कंफर्म कर लीजिए कि वो कोई सिका और अमानतदार आदमी है। ऐसा ना हो कि जो मारूफ हो, लोगों को धोखा देने में, झूठ बोलने में या फ्रॉड करने में मारूफ हो अगर, तो आप ऐसे आदमी को वकील ना बनाएं। आप अमानतदार और सच्चे आदमी को देख करके वकील बना दें, और जब आपने वकील बना दिया तो अब बाद में अगर जाकर के आपके पीछे उसने बेईमानी कर लिया या जो उसने खयानत से काम लिया, तो उसका जिम्मेदार वो होगा। आपने सारी चीजें कंफर्म करके उसको वकील बनाया तो इंशाअल्लाह आपको आपकी कुर्बानी का अज्र मिलेगा। अगर वो खयानत कर रहा है तो उसका जिम्मेदार वो होगा। और शेख उसमें एक सवाल और इजाफा करना चाह रहा हूं मैं कि उसी में ये उनका कहना ये था कि वो उन्होंने ज़बा किया, वो फज्र से पहले ही कहीं ज़बा कर देते हैं, क्या वो ज़बा माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा? नहीं, जिनको वकील बनाया है उन्होंने फज्र से पहले हाँ। ज़बा कर दिया, बाद में गोश्त वगैरह तकसीम किया। देखिए इन मसाइल का जिक्र इंशाअल्लाह आगे की हमारी गुफ्तगू में आएगा, लेकिन इसका जवाब ये है कि जो कुर्बानी का अव्वले वक्त है, यानी जहां से कुर्बानी स्टार्ट करनी है, वो नमाज पढ़ने के बाद, जब नमाज खत्म हो जाए, नमाज खत्म होने के बाद आपको कुर्बानी करना आपके लिए जायज है। क्योंकि एक हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, एक सहाबी ने नमाज से पहले कुर्बानी कर दिया, तो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर लगी तो आपने फरमाया कि अगर किसी ने नमाज से पहले कुर्बानी कर दिया तो उसकी कुर्बानी नहीं हुई, अब वो नमाज के बाद दूसरी कुर्बानी करे अगर कुर्बानी करना चाहता है। तो जो पहले ज़बा कर दिया है वो कुर्बानी उसकी नहीं हुई, तो लिहाजा नमाज पढ़ने के बाद ही आपको कुर्बानी करनी है। अगर उससे पहले कोई कर रहा है तो कुर्बानी वक्त से पहले हुई, और कोई इबादत वक्त से पहले जायज नहीं है। शेख इसमें एक इजाफा और ये करना चाहूंगा एक सवाल के एतबार से कि जो वकील बनाया है उसका नमाज पढ़ना जरूरी है या कि जिसको वकील बनाया है उसके नमाज का एतबार किया जाएगा? देखिए जहां पे जैसे आपने अगर जहां जिस ईदगाह में आप नमाज पढ़ रहे हैं उसी में आपका वकील भी नमाज पढ़ रहा है, तब तो कोई मसला ही नहीं है ना। जी, लेकिन जी। मान लीजिए आप मुंबई में हैं, आपने दिल्ली में किसी को वकील बनाया है, तो जहां पे वो ज़बा कर रहा है, जहां कुर्बानी दे रहा है, वहां की नमाज जिस जगह पर, जिस शहर में कुर्बानी दे रहा है वो वकील, उस जगह का एतबार है, ना कि आपके वकील बनाने वाले की जगह का एतबार नहीं है। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। जैसे इसको थोड़ा और वाज़ेह अंदाज में समझें, जैसे कोई आदमी सऊदीया के अंदर रहता है, उसने मुझे फोन किया, उसने अमाउंट भेजा कि आप मेरी तरफ से कुर्बानी कर देना। जाहिर है सऊदीया में कुर्बानी का टाइम दूसरा है, हमारे यहाँ दूसरा है, तो क्या वो कुर्बानी में सऊदीया के एतबार से करूंगा? नहीं, वो कुर्बानी जहां पे हो रही है वहां के एतबार से की जाएगी। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। उम्मीद है भाई को जवाब मिल गया होगा। मैं मोहम्मद रब्बानी भाई को ऐड कर रहा हूं, अगर सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करें और अपना सवाल पूछें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये हमारा ये कहना था हजरत के वितिर नमाज जो हम अदा कर रहे हैं उसमें अगर हमारा जो है कि ये दुआ कनूत जो है कि अगर छूट जाती है तो उसको हम सजदा सहू से पूरा कर सकते हैं या नहीं?
देखिए, वित्र के अंदर दुआए कुनूत पढ़ने का जो हुक्म है वो मुस्तहब है। वित्र के अंदर दुआए कुनूत पढ़ने का हुक्म मुस्तहब है, और नमाज के अंदर अगर कोई मुस्तहब चीज छूट जाती है तो उसके छूटने से सजदे सहव वाजिब नहीं होता है, लिहाजा कुनूत छूटने पर आपको सजदे सहव नहीं करना है। जी मोहम्मद रब्बानी भाई, आपको जवाब मिला? आपको समझ में आया? जी जी, हमें समझ में आ गया जी इंशाल्लाह। मैं मोहम्मद नूर साहब को ऐड कर रहा हूं, अगर सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करें और अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की रहमत। ये जी शेख, कुर्बानी की जानवर जो भेड़ बकरियां होते हैं और जो गाय वगैरह जो बड़े जानवर होते हैं, वो कितने साल का होना चाहिए? जो छोटे जानवर है वो, और वो बड़े जानवर में कितने हिस्सा कर सकते हैं, वो थोड़ा जानना था। देखिए, आपके सवाल का मुख्तसर जवाब ये है कि जानवर जो है में साल की कैद नहीं है, बल्कि दांत की कैद है। सही बात यह है कि जानवर 2 दांत का होना चाहिए, उसमें साल की कोई कैद नहीं है। अगर 2 साल से पहले भी कोई जानवर दांत उसको निकल आता है तो उसकी कुर्बानी सही होगी। अगर 2 साल के बाद भी दांत नहीं निकलता है तो उसकी कुर्बानी सही नहीं होगी। और इंशाअल्लाह इस मसले पे आगे जब हम कुर्बानी के मसाइल में भी तरतीब, हमारी कोशिश ये होगी जो मसाइल हैं उनको हम तरतीबवार उस पे चलें, और ईद उल अजहा आते आते कोशिश करेंगे कि जितने भी अहम मसाइल हैं सब पर गुफ्तगू होगी। तो इंशाअल्लाह कुर्बानी के जानवर की उम्र क्या होनी चाहिए, उसके सिफात क्या होने चाहिए, कौन से अयूब से उसको पाक होना चाहिए, इन पर हमारी तफसील से गुफ्तगू होगी। फिलहाल आप इतना समझे कि कुर्बानी का जानवर दाता होना चाहिए, उसमें दांत शर्त है, उम्र की कोई शर्त नहीं। जी मोहम्मद नूर भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। ये एक बात और जोड़ा था मैंने, वो कितना बड़े जानवर में कितना हिस्सा कर सकते हैं? जानवर में बड़े जानवर जो होते हैं 7 हिस्सा, 7 लोग शरीक हो सकते हैं। जी जी। ये शेख, और एक सवाल है, सिर्फ ये कोई बहन है, एक औरत, अगर वो हस्बैंड से अलग होता है कोर्ट के थ्रू, वो खुद नहीं खुला ले सकते कि वो इजाज़त नहीं दे रहे थे, इसलिए वो कोर्ट के थ्रू अलग हुआ, क्या उसको महर लौटाना ज़रूरी है? अगर वो महर लौटाता है तो वो इद्दत किस दिन से वो गुजारे? कोर्ट से जिस दिन उसने डिक्लेरेशन लिया या कोर्ट ने जिस दिन ऐलान किया उस दिन से गुजारे, या महर लौटाने के बाद गुजारे? वो थोड़ा जानना था। देखिए, औरत और मर्द की जुदाई के 2 तरीके हैं हमारी शरीयत के अंदर। एक तरीका ये है कि मर्द अपनी बीवी को तलाक दे, और तलाक का इख्तियार शरीयत ने मर्द को दिया है, तलाक का हक मर्द को है। तो अगर मर्द तलाक दे रहा है तो जुदाई हो जाएगी। दूसरी सूरत यह है कि अगर कोई औरत किसी वजह से, किसी शरई सबब की बुनियाद पर अपने शौहर से अलग होना चाहती है, तो जिस तरह से शौहर को हक है कि वो तलाक दे दे, उसी तरह से बीवी को हमारी शरीयत ने इजाजत दिया है, हक दिया है कि अपने शौहर से वो खुला का मुतालबा करे। तो जब बीवी की तरफ से होता है मुतालबा तो इसको खुला कहा जाता है, और शौहर की तरफ से जब जुदाई की इब्तिदा होती है तो इसको तलाक कहा जाता है। और तलाक और खुला के दरमियान कई चीजों में फर्क है, उनका जो प्रोसेस है उनमें कई सारे फर्क हैं। आपका जो सवाल है उसमें आपको ये जानना जरूरी है कि खुला और तलाक में फर्क ये है कि खुला जो होता है वो किसी चीज के एवज में होता है। अगर बीवी अपने शौहर से खुला का मुतालबा कर रही है तो
बीवी जो है उसको कुछ माल देगी। वो कितना माल देगी, सही बात यह है कि उसकी कोई तहदीद नहीं है। शौहर ने जितना उसको महर दिया है उतने पर भी दोनों का इत्तेफाक हो सकता है, उससे कम पर भी हो सकता है, उससे ज्यादा पर भी हो सकता है। तो बहरहाल जितने पर मियाँ बीवी का आपस में इत्तेफाक हो जाए, बीवी उतना माल अपने शौहर को देगी। और जब उसके बदले में शौहर उसको कहेगा कि मैंने तुम्हें खुला दिया या कहेगा मैंने तुम्हें तलाक दिया, बहरहाल हर वो जुदाई जो बीवी के मुतालबे पर हो और एवज के बदले में हो उसको खुला कहा जाता है। अब फर्ज कीजिए अगर बीवी खुला का मुतालबा कर रही है लेकिन शौहर देने के लिए राजी नहीं है, तो ऐसी सूरत में बीवी जो है महकमे का या कोर्ट कचहरी का रुख करेगी और वहां पर जो है उन दोनों के मामलात को देखने के बाद जो काजी होगा या हाकिम होगा वो फैसला करेगा। और दोनों का जो निकाह अगर शौहर राजी हो गया तो ठीक है खुला देने पर, अगर शौहर राजी नहीं हुआ तो कोर्ट या महकमा फैसला करेगा दोनों के निकाह को फस करने का। तो जिस दिन वो निकाह फस होगा उसी दिन से वो औरत उस शौहर से अलग मानी जाएगी। अब आपके सवाल में शायद ये चीज भी आई कि उसकी इद्दत कितनी होगी, वो इद्दत की इब्तिदा कब करेगी। देखिए, जिस दिन कोर्ट ने फैसला दिया है उसके बाद जो अगली माहवारी उस औरत को आएगी वो माहवारी उसकी इद्दत होगी। अगली माहवारी तक वो इद्दत में होगी, वो माहवारी खत्म हो गई, इद्दत खत्म हो गई। तो खुला की जो इद्दत है वो एक हैद है और वो हैज कोर्ट के फैसले के बाद जो आने वाली माहवारी होगी वो माहवारी है। पैसा वापस करने की नहीं मानी जाएगी। पैसा वापस करने की मुद्दत जो है पैसा जी जब फैसला होगा कोर्ट की जानिब से तो उस बीवी को पे करना पड़ेगा। जिस पर दोनों का इत्तेफाक होगा वो उतना पैसा उसको पे करना पड़ेगा। एक जैसे होता है कि एक मुतालबा कर ले, मुतालबा करने के बाद ये एक वादा है भाई हम ठीक है बाद में पे कर देंगे, बाद में बता देंगे, दे देंगे। हाँ, कोई बात नहीं है, वादा कर सकते हैं, लेकिन बाद में दे देते हैं तो उस एतबार से नहीं किया जाएगा भाई आज पैसा दिया है तो इस वजह से आज से इनकी इद्दत शुरू होगी। नहीं नहीं नहीं, जब फैसला आएगा उस वक्त से। जी भाई का सवाल ये ऐसा है कि कोई कभी कभी कोर्ट तो पैसा लेते नहीं है, को पैसे की जरूरत ही नहीं पड़ती कि ऐसे फ्री में वो सब कुछ कर देता है। तो क्या आप वो वहाँ तो पैसे की बात नहीं। हम कोर्ट की बात नहीं कर रहे हैं कि कोर्ट पैसा लेता है कि नहीं। अगर वो बीवी मुसलमान है तो जाहिर है उसका इस बात पे ईमान और अकीदा होगा कि खुला का जो शरीयत में हुक्म है वो ये कि बीवी अपने शौहर को एवज दे, माल दे, जिस पर दोनों का इत्तेफाक हो जाए। तो उस बीवी को देना चाहिए, ये शरीयत का हुक्म है। बल्कि बहुत सारे फुक़हा ने तो यहां तक जिक्र किया है कि बगैर एवज के खुला होगा ही नहीं, एवज जरूरी है। जी शेख, इसलिए तो मैं या शौहर माफ कर दे तो ये अलग बात है। लेकिन उसने बोला कि शौहर वो मना कर रहा है कि महर भी नहीं लेगा, उसने लौटाया था वो भी नहीं ले रहा है। कोई बात नहीं, अगर माफ कर दिया तो कोई मसला नहीं है, वो उसका हक है, वो माफ कर सकता है। जी मोहम्मद नूर भाई, उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक फॉर कमिंग। आप ऐसे ही हमारी स्ट्रीम में जुड़ते रहें, इंशाल्लाह आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। मैं नजमुल हुदा साहब वेट कर रहा हूं, अगर आप आ रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करो और अपना सवाल पूछें। नजमुल हुदा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख, मेरा सवाल है कि कहीं पे अहले हदीस की मस्जिद है और उसमें ज्यादातर मुक्तदी जो नमाज पढ़ने वाले हैं ज्यादातर दूसरे मसलक के आते हैं, इस वजह से जुमा के बाद इज्तिमाई दुआ की जाती है और हमेशा ही हो रहा है, तो क्या ऐसे करते रहना ये सही है? देखिए, नमाज के बाद या किसी भी वक्त इज्तिमाई दुआ करना ये इबादत की एक खास कैफियत है और इबादत को किसी खास कैफियत में अदा करने के लिए हमें दलील चाहिए। और किसी भी फर्ज नमाज के बाद या जुमा के बाद इज्तिमाई दुआ करने का कोई भी सबूत नहीं है, इसलिए नहीं करना चाहिए। अब वो जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। अगर
آپ کے منع کرنے سے وہ مانے یا آپ جو ہے اس سے قدرت رکھتے ہیں ان کو منع کرنے پر, تو انہیں منع کر دیجئے, انہیں سمجھائیے, ہو سکتا ہے ان کو علم نہ میں ہو. بھی اسی کا حصہ ہوں, اس میں نماز پڑھتا ہوں میں بھی, اسی لیے اس کے بارے میں سوال پوچھا ہوں. آپ کی نماز ہو جائے گی, کوئی مسئلہ نہیں, آپ نماز پڑھیے, لیکن وہ جو چیز ہو رہی ہے اس کو سمجھائیے کہ یہ چیز شریعت کے اندر ثابت نہیں ہے, اجتماعی دعا کرنا نماز کے بعد. اس لیے کہ اس میں زیادہ تر جو بھی لوگ آتے ہیں نماز پڑھنے دوسرے مسلک کے ہوتے ہیں, اس وجہ سے کہیں وہ ناراض ہو, اس وجہ سے امام صاحب وہ جمعہ کے بعد وہ دعا بنا کیے نہیں رہتے ہیں, پھر لوگ اب کیا سوچیں گے, اسی لیے دعا کرتے ہیں. اب دیکھیے اس پر میں کیا کہہ سکتا ہوں, اگر کوئی امام یہ سوچتا ہے کہ مقتدی لوگ ناراض نہ ہو جائیں تو اب پھر ایسے امام کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں. اب جیسے میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں سوالوں کے جواب دینے کے لیے, اگر کوئی کسی سوال کا جواب دیتے وقت میں یہ سوچوں کہ اگر میں نے ایسا جواب دیا تو جو ہے نجم صاحب ناراض ہو جائیں گے, تو پھر مجھے تو اس جگہ پر آنا نہیں چاہیے. جی ایسے اصل امام صاحب کی اس میں غلطی نہیں ہے, جو ذمہ داران ہے, اصل بات مطلب اور بھی کہانی ہے کہ وہ جگہ جو ہے نا بھاڑے پر ہے, اور انشاءاللہ 4-5 مہینے میں وہ زمین خریدی جائے گی, سارا پیسہ کا انتظام ہوگا, ابھی تک بھاڑے میں مصلح ہی ہے. تو اب اس میں جو لوگ آتے ہیں وہ دوسرے مسلک کے میرے زیادہ خیال ہیں, سے تو آپ کیسے کو میرے خیال سے جواب مل گیا ہوگا. باقی جو اختلافی جی مسائل ہیں اگر ہم جی اس کو حل کرنا بھی چاہیں تو ہمارے بس میں نہیں, ہم صرف یہ جو ہے رہنمائی کر سکتے ہیں کہ ایسا کرنا صحیح ہے, ایسا کرنا صحیح نہیں ہے. باقی چیزیں آپ لوگ دیکھیں, تو میرے خیال سے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. جی سر, ایک مطلب جیسے کہ کبھی کوئی اچانک مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے, ایک دم سے ترنت کسی سوال کا جواب چاہیے, تو اس کے لیے نمبر ایسا ہوتا ہے اس جیسے کے کہ کبھی لیے مسئلہ ہے تو ایک دم آئی پلس کا ہیلپ وہ نمبر جو ہے آئی پلس کا ہیلپ لائن نمبر وہ آپ لے لیجئے شیخ قاسم صاحب سے, اور وہاں پہ ماشاءاللہ علماء موجود ہوتے ہیں جو آپ کے سوالوں کا جواب دیں گے. تو میں نے کوشش کی, اس نمبر تو میں نے سیو کر رکھا ہے, لیکن اس پر میں نے 1-2 مرتبہ فون کیا. میں ایسے مطلب کاٹھمنڈو میں رہتا ہوں, تو یہاں سے تو ڈائریکٹ واٹس ایپ پہ ہی بات ہو سکتی ہے, تو میں نے کئی مرتبہ کوشش کی لیکن بات نہیں ہو پائی. تو کہیں اگر آپ کا پرسنل نمبر اگر ہو مل سکے آپ لوگوں میں سے دونوں آدمی کا, اگر ایسا ہو سکتا ممکن ہو تو آپ جو ہے شیخ میں رہنمائی کر دیتا ہوں, پروگرام کے بعد آپ شیخ قاسم سے میرا نمبر لے لیں. شیخ میں رہنمائی کر دیتا ہوں. بیسک اصل میں کیا ہوتا ہے کہ واٹس ایپ اگر کرتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کے واٹس ایپ ہمارے موبائل پہ آتے ہیں, جس کی وجہ سے نمبر آگے پیچھے چلا جاتا ہے, تو اس کے سوالات دینا مشکل جوابات دینا تھوڑا مشکل ہو جاتے ہیں. آپ کو اگر کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہو, اگر آپ فون نہیں کر سکتے ہیں تو 1-2 مرتبہ واٹس ایپ پہ کال بھی کر لینا, آپ کو صرف میسج بھیج نہیں, کر کے کال ہی میں نے کیا تھا, میں کال ہی کیا, رنگنگ ہو رہا تھا, لیکن مطلب وہ فون ریسیو نہیں ہو پایا. ممکن ہے کبھی نماز کی حالت میں رہے ہوں یا کسی اور مشکلات میں رہے ہوں تو قاسم ممکن ہے, بھائی لیکن ہم دیکھیے, آپ کو جواب قاسم بھائی انشاءاللہ آپ کو دے دیں گے. جی شیخ ایسا جی, ہوتا انشاءاللہ ہے ہم آپ کا قاسم نمبر بھائی, میں خود جو ہے کوشش کرتا ہوں کہ لوگوں کے کال لوں, جواب دوں, اور مطلب جتنی حد المقدور بہت زیادہ کال ریسیو کرتا ہوں, بہت زیادہ میسیجز ریسیو کرتا ہوں, لیکن اس کے باوجود بھی اگر میں یہ چاہوں کہ جتنے کال ہیں جتنے میسیجز ہیں سب پر رپلائی کروں تو یہ شاید ممکن نہیں ہو پاتا ہے. تو بہت سارے کال, بہت سارے میسیجز مس ہو جاتے ہیں. تو جو میں یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہماری گفتگو بہت سارے لوگ سن رہے ہوں گے, تو انہیں بھی یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جس کو آپ کال کر رہے ہیں ہو سکتا ہے مشغول ہو سکتا ہے بہت سارے, بسا اوقات آپ جو ہے 4-6 گھنٹے کے بعد موبائل کھولیں تو سینکڑوں میسیجز ہوتے ہیں, تو سب کا جواب دے پانا یہ ممکن نہیں ہوتا ہے. انسان کوشش کرتا ہے کہ جواب دے, لیکن کبھی کبھی چیزیں اس کے اختیار میں نہیں ہوتی ہیں. جی ظاہر سی بات ہے شیخ, یہ آئی پلس ٹی وی کے ہیلپ لائن نمبر ہے نا, پورے ہندوستان میں بٹا ہوا ہے, تو بہت سارے لوگوں کے سوالات روز آئے ہوئے ہوتے ہیں, تو جو جواب دینے والے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ سبھی کے لوگوں کے سوالوں کے جواب دے دیں, لیکن تھوڑی بہت پریشانی ہوتی ہے, اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں, لیکن پھر بھی میں آپ کو ہیلپ لائن نمبر دے رہا ہوں, آپ اس پہ کانٹیکٹ کریں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا. اور اگر ممکن رہا ایسا کہ جواب نہیں دیا جا رہا تو ہم شیخ کا بھی نمبر پرسنل انشاءاللہ آپ کو دے دیں گے, اس کے لیے ہمیں معذرت خواہ سمجھیں. میں عمران احمد صاحب کو ایڈ کر رہا ہوں, اگر سن پا رہے ہیں اپنا سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ تھا کہ جو ایام تشریق میں جو تکبیر پڑھی جاتی ہے تو وہ کیا وقت ہوتا ہے اس کا اسٹارٹ کرنے کا, اور کب تک پڑھ سکتے ہیں؟
देखिए अय्याम तशरीक जो है कब शुरू होता है? हाँ जी, और उसमें देखिए तकबीर जो पड़े, ये जो पूरा अशरा है, ये जो पूरा अशरा है, पहला अशरा जिलहिज्जा का, पूरे जी। अशरे के अंदर जिस कदर मुयस्सर हो आपको तकबीर पढ़नी चाहिए पूरे जी। अशरे के अंदर, जिसमें उसके बाद अय्याम तशरीक शुरू होते हैं। जाहिर है 10 तारीख को यौमुन नहर कहते हैं, 11, 12, 13 तारीख को अय्याम तशरीक कहा जाता है। तो जिलहिज्जा का चांद निकलने के बाद आपको तकबीर पढ़नी शुरू करनी है जब भी आपको मुयस्सर हो, और ये खत्म होगा ये सिलसिला जब अय्याम तशरीक खत्म हो जाएंगे तब। अय्याम तशरीक खत्म कब होंगे? 13 तारीख को जब सूरज गुरूब हो जाएगा, मगरिब का वक्त होगा 13 जिलहिज्जा को, तब अय्याम तशरीक खत्म हो जाएंगे, वहां तक आपको ये तकबीरें पढ़नी है। अच्छा, ये तकबीर इसमें अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, ये तकबीर है या इसके अलावा भी कोई और तकबीर पढ़ सकते हैं हम? देखिए ये जो तकबीरात के कई सारे सेगे हैं, जो सेगा आपने अभी जिक्र किया है ये बिल्कुल सही है और ये बहुत मारूफ सेगा है, आप इन्हीं सेगों के साथ तकबीर पढ़िए। अच्छा, थोड़ा और मैं ये जानना चाह रहा था, जो कुर्बानी के जानवर की कुछ खुसूसियात, मतलब कैसा होना चाहिए? जैसे ऐब बताते हैं कि 3-4 ऐब हैं, तो ये जानवर नहीं लेना चाहिए, वो थोड़ा मुख्तसर में आप अगर बता दें, रहनुमाई कर दें हमारी। देखिए इसका जवाब इंशाअल्लाह आगे की मजलिसों में आएगा, लेकिन फिलहाल के लिए भी मैं आपको मुख्तसर बता देता हूं कि कुर्बानी के जानवर के सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 तरह के उयूब की निशानदही की है कि ये 4 ऐब नहीं पाए जाने चाहिए। अल औरा अल बैन अवरोहा, वो काना नहीं होना चाहिए, ऐसा काना जिसका कानापन जाहिर हो, ऐसा काना जिसका कानापन जाहिर हो। तो जाहिर है जब काना जायज नहीं है तो जो अंधा होगा वो बदर्जे औला जायज नहीं होगा। तो पहला ऐब है अवर यानी कानापन, दूसरा ऐब है अल अर्जा अल बैन अर्जुहा, मतलब लंगड़ा, ऐसा लंगड़ा जिसकी लंगड़ाहट जाहिर हो, यानी मामूली हो तो कोई मसला नहीं है, ऐसी लंगड़ाहट जो जाहिर हो। तो अगर लंगड़ा जानवर जायज नहीं है तो अगर किसी का पैर कटा होगा तो बदर्जे औला जो है वो जायज नहीं होगा। चौथा जो ऐब है अल मरीदा अल बैन मरदुहा, कोई ऐसा जानवर जो बीमार हो, ऐसी बीमारी जो जाहिर हो, जैसे मामूली हल्की फुल्की उसको जुकाम है, नाक से पानी बह रहा है, तो ये बीमारी नहीं मानी जाती है, ऐसी बीमारी जो जाहिर हो। और चौथा जो ऐब है कि बहुत कमजोर अल हजीला, बहुत कमजोर जो बिल्कुल दम ना हो जिसके अंदर। तो ये 4 तरह के उयूब से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, ये कुर्बानी के जानवर के अंदर नहीं होने चाहिए। इन 4 उयूब पर कुछ दूसरे उयूब को भी कयास किया जाता है, उनका जिक्र इंशाअल्लाह अगर आप हमारे प्रोग्राम में जुड़ते रहेंगे तो आगे इन पर तफसील से गुफ्तगू होगी, लेकिन बुनियादी तौर से ये 4 उयूब हैं जो जानवर के अंदर नहीं पाए जाने चाहिए। जी शेख, एक सवाल ये और मेरा ये था कि जैसे हम यहाँ दिल्ली शहर में रहते हैं, तो यहाँ पर जो ज़िबा करने के लिए कसाई वगैरह रहते हैं ना, तो वो सब जानवरों के सामने ही कहते हैं कि लेके आते रहो और ज़िबा करते रहो, कोई घर पे आना नहीं चाहता है। तो उस केस में हम क्या हमारे लिए बेहतर कर सकते हैं? हम समझ नहीं सका मैं, आपकी बात क्या कहना? जैसे जो कसाई वगैरह होते हैं ज़िबा करने के लिए शहरों में, तो जब हम कुर्बानी के जानवर ज़िबा करने के लिए उनके पास लेके जाते हैं या उनसे कहते हैं हमारे घर पे आके ज़िबा कर दो, तो वो तैयार नहीं होते हैं क्योंकि वो वहां भीड़ लगी रहती है। तो जानवरों के सामने ऑलरेडी जानवर को ले जाना, ज़िबा कराना, ये किस हद तक सही है और हमें इससे कैसे? हरज की बात है। देखिए इसका ताल्लुक जो है ना, इसका ताल्लुक इंतजामी उमूर से है। अब जाहिर है जो कसाई है उसको मोहलत नहीं है, उस दिन आपके घर वो नहीं आ सकता है, तो और आप ज़िबा नहीं कर सकते हो खुद से, तो आपको नहीं जाना पड़ेगा उसके पास। जी। तो इसका ताल्लुक इंतजामी उमूर से है कि घर से आप उसके पास ले जाओ, वहां पे ज़िबा करवाओ। अगर जाहिर है आप कोशिश करो कि आप ज़िबा करना खुद सीख लो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से ज़िबा किया,
تو اپنے ہاتھ سے اگر کوئی ذبح کرتا ہے تو انشاءاللہ اس پر بھی اسے اجر ملے گا. تو آپ خود جی سیکھ لو تو آپ کو اس پریشانی سے نجات مل جائے گی. جی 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 شیخ جزاک اللہ خیرن. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک فار کمنگ. آپ ایسے ہی ہماری اسٹریم میں جڑتے رہیں. یہ اسٹریم انشاءاللہ العزیز ہر بدھ رات 8 بجے اور ہر سنڈے یعنی اتوار کو رات 8 بجے انشاءاللہ شروع کی جائے گی. تو میں اس کے بعد محمد فیروز صاحب کو ایڈ کر رہا ہوں. اگر سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. محمد فیروز خان. شیخ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا شیخ، تھوڑا معذرت چاہتا ہوں، مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ بقرعید کے اوپر پروگرام ہے، تو اس سے ہٹ کر کے سوال پوچھے جا سکتے ہیں یا جو آج کا موضوع ہے اسی پر ہی بنے رہیں گے؟ نہیں، اگر آپ سوال آپ پیش کریں، اس سوال کی نوعیت کو دیکھ کر کے ہم انشاءاللہ العزیز جواب دینے کی کوشش کریں گے یا پھر معذرت کر لیں گے. آپ سوال رکھ سکتے ہیں. جی انشاءاللہ. اچھا، ایک سوال میرا یہ ہے کہ نماز کے وقت جب کوئی نماز کی حالت میں ہے تو اس کا سترہ کتنا آگے تک رہتا ہے؟ جو اس کا سجدے کی جگہ ہے وہاں تک اس کا سترہ رہے گا، اور اس کے آگے سے اگر کوئی نکل جائے تو حرج نہیں ہے، یا پھر کتنا؟ مطلب میں یہ جاننا چاہتا ہوں، کیونکہ میرے خیال سے ابھی میں نے کسی شیخ کا مجھے نام نہیں یاد ہے، انہوں نے یہ کہا تھا. چلیے خیر، میں یہ بعد میں بتاتا ہوں کہ انہوں نے کتنا کہا، لیکن اگر آپ اس پہ تھوڑا سا اگر رہنمائی کریں انشاءاللہ. دیکھیے، آپ کے سوال میں دو باتیں ہیں، دونوں باتوں کو تھوڑا سا آپ نے ملا دیا. میں دونوں چیزوں کا مختصر جواب دیتا ہوں. پہلا یہ کہ اگر کوئی آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور وہ اپنے سامنے سترہ رکھنا چاہتا ہے تو سجدے کی جگہ سے کتنا آگے وہ سترہ رکھے گا، یہ پہلا مسئلہ ہے اس کے اندر. تو اس کا جواب یہ ہے، جیسا کہ بعض احادیث کے اندر آیا ہے کہ سجدے کی جگہ سے اتنی دور پر رکھے گا کہ اس کے اور سجدے کی جگہ کے درمیان سے ایک بکری گزر جائے. کتنا ہوا؟ تقریباً ایک فٹ ہوا، 1.5 فٹ ہوا، ہے نا؟ تو ایسا نہیں ہے کہ اس کی مقدار ناپ کر کے آئی ہے، تو اس کو ایک ایسی تحدید کی گئی ہے جو ہر آدمی سمجھ سکتا ہے. تو 1.5 فٹ کے فاصلے پر سجدے کی جگہ سے آپ کو سترہ رکھنا چاہیے، بہت زیادہ آگے نہیں، جیسا کہ بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ بہت زیادہ دور پہ سترہ رکھ دیتے ہیں. تو سترہ بالکل قریب ہونا چاہیے سجدے کی جگہ سے. تو یہ تو اس حالت میں ہوا جب کوئی نمازی اپنے آگے سترہ رکھ کر کے نماز پڑھ رہا ہے. اب اگر کوئی آدمی دوسرا آدمی وہاں سے گزرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس نمازی اور سترے کے درمیان سے گزرے. وہ سترے کے پیچھے سے گزر سکتا ہے، وہ سترے کے پیچھے سے گزر سکتا ہے. تو یہ تو اس آدمی کی بات ہوئی جو سترہ رکھ کر کے نماز پڑھ رہا ہے. اگر کوئی آدمی بغیر سترہ رکھے ہوئے نماز پڑھ رہا ہے اور کوئی اس کے سامنے گزرنا چاہتا ہے تو کتنی دوری پر گزرے گا؟ حدیث کے اندر صراحت کے ساتھ منصوص انداز میں اس کی کوئی وضاحت موجود نہیں ہے، لیکن شریعت کے جو عام اصول اور قواعد ہیں ان کی روشنی میں آپ اس سوال کا جواب جان سکتے ہیں. وہ قواعد اور اصول یہ ہیں کہ جب آپ نماز پڑھتے ہو تو آپ وہ جس جگہ پر آپ نماز پڑھتے ہو اتنے وقت کے لیے وہ جگہ پر آپ کا حق ہوتا ہے. جب تک آپ نماز پڑھتے ہو اس وقت تک اتنی جگہ پر آپ کا حق ہوتا ہے اس سے فائدہ اٹھانے کا. تو ظاہر ہے آپ نماز کتنی دور پڑھتے ہو، کتنی جگہ میں، آپ جتنی جگہ میں نماز پڑھتے ہو صرف اس جگہ پر آپ کو تصرف کرنے کا حق حاصل ہے. اس کے آگے جو جگہ ہے وہ جگہ آپ کی نہیں ہے، اس جگہ پر آپ کا کوئی حق نہیں ہے. تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ آپ جہاں پہ سجدہ کر رہے ہو سجدے کے آگے سے کوئی دوسرا آدمی گزر سکتا ہے. کوئی آدمی اگر آپ سے یہ پوچھے کہ بھائی نمازی کے سامنے سے گزرنے سے منع کیا گیا ہے تو آپ اس سے صرف اتنا پوچھ لو کہ بھائی نمازی کے آگے سے گزرنے سے منع کیا گیا ہے لیکن کتنا آگے سے آپ ہمیں بتا دو. آگے کا مطلب تو 1 میٹر بھی ہے، 2 میٹر بھی ہے، 10 میٹر بھی ہے، محراب تک ہے، تو کہاں تک نہ گزرے؟ کوئی تو حد ہونی چاہیے نا.
تو حد اس کی ہم ایسے کریں گے کہ اتنی جگہ سے گزر نہیں سکتے جتنی جگہ پر اس نمازی کا حق ہے، اور وہ حق اتنی جگہ پر ہے صرف جتنی جگہ پر وہ نماز پڑھ رہا ہے۔ تو صحیح بات یہ ہے کہ اس کے سجدے کی جو جگہ ہے وہیں تک اس کا حق ہے، اس کے آگے سے جیسے مسجدوں میں صفیں بچھی ہوتی ہیں، چٹائیاں بچھی ہوتی ہیں، تو آپ ایک صف میں نماز پڑھ رہے ہو، اس سے جو اگلے والی صف ہے اس سے کوئی گزر سکتا ہے۔ انشاءاللہ، جزاکم اللہ خیرا۔ بارک اللہ۔ جی محمد فیروز بھائی، جزاک اللہ خیر، امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ شیخ، ہمارے پروگرام کا بھی وقت ختم ہو رہا ہے، اور چیٹ میں بہت سارے لوگوں کے سوالات ہیں، لیکن ہم سوالات نہیں لے پائیں گے کیونکہ وقت نہیں ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ العزیز ہم لوگ اگلے سنڈے انشاءاللہ پروگرام کریں گے، سنڈے کو پروگرام کریں گے تو انشاءاللہ اس میں سوالوں کے جواب انشاءاللہ دیکھیں گے۔ تو ناظرین، ہم آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ لوگ آئے اور ہمارے پروگرام میں شریک ہوئے۔ اللہ رب العالمین آپ کے علم و عمر میں کرم کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ شیخ نے ہمارے کہنے پر آئی پلس ٹی وی کے ناظرین کے لیے اپنا وقت نکالے، اپنا قیمتی وقت نکال کر کے ہمیں اور آپ تمام لوگوں کو اپنے علم کی روشنی میں، اپنے قیمتی علم سے الحمدللہ ہم لوگوں کو سرفراز کیے۔ ہم شیخ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک، اللہ رب العالمین آپ کے علم و عمر میں برکت عطا فرمائے، آمین، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ ناظرین، ہم اپنے پروگرام کو یہیں پر ختم کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ میں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو علم دین سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو بھی ہم لوگ سیکھ رہے ہیں اللہ رب العالمین اس پر ہمیں گامزن رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔